السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ارشاد احمد ڈار ہے, میں جموں کشمیر سے ہوں. میں فورس میں ڈیوٹی کرتا ہوں, تو کبھی کبھی ڈیوٹی کے کارن میں جمع بین الصلاۃ پڑھ سکتا ہوں. یہ ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں, ان کا کہنا ہے کہ میں فورس میں ڈیوٹی کرتا ہوں تو کبھی کبھی جمع بین الصلاتین کر سکتا ہوں, کہ نہیں کہ دو نمازوں کو اکٹھا کر سکتا ہوں کہ نہیں. تو دیکھیے, کبھی کبھی آپ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے انشاءاللہ, لیکن عادت نہیں بنائی جا سکتی. ایک آدمی لائف ٹائم جمع بین الصلاتین کرتا رہے تو اس کی دلیل نہیں ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے. البتہ کبھی کبھار اگر آدمی کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.